the Lord. यीशु मसीह की जिंदा जलाली और फजला में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। इस वक्त जितने भी नाजरीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, मेरी दुआ है आज खुदा का पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे। जैसा कि आप रोज़ फजल टेलीविज़न को देखते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम को देखते हैं, कलाम की बातों को सुनते हैं और बरकत पाते हैं। आप बहुत अच्छा फीडबैक भी भेजते हैं। जितने भी नाजरीन आप अप्रिशिएट करते हैं, आपका भी शुक्रिया। आप ज़रूर इस प्रोग्राम को ना सिर्फ महज देखा करें, ना सिर्फ महज सुना करें, बल्कि कलाम की बातों को लेकर अपनी ज़िंदगी में रखा करें और अपने आप को तब्दील कीजिए। जब आप अपने आप को कलाम के सांचे के मुताबिक ढालेंगे तो खुदावंद आपको कसरत की बरकत देगा और खुदा का पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर काम करेगा। फिर खुदावंद आपके आगे आगे चलेगा और खुदा के कलाम का वादा है, जहाँ टिकेगा तेरे पाँव का तलवा, वो जगह मैं तुझे दे दूँगा। तो मेरा अज़ीज़ों, खुदावंद आपसे प्यार करता है, खुदावंद आपकी दिल की मुरादों को पूरा करना चाहता है। बस ज़रूरत इस बात की है कि आप खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें, खुदावंद से लिपटे रहें और खुदा के जलाल में बढ़ते चले जाएं। तो नाज़रीन, मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादिम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम और खुशामदीद। थैंक यू महविश, आपको भी खुदावंद बरकत दे। और हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, खुदावंद यीशु मसीह के प्यार, उसकी मोहब्बत के लिए। और यकीनन मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं और इसका हम सारा जलाल यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों कोई भी शख्स आपके लिए कुछ भी नहीं कर सकता। करने वाला एक ही है, जिसका नाम यीशु मसीह है। हम देखते हैं जो बंधन तोड़ता है, जुए टूटते हैं, बदरू गिरफ्ता यीशु के नाम से आज़ाद होते हैं और खुदा उनका पाकरू आपको संभालता है, आपकी मदद करता है। और यकीनन आप इस प्रोग्राम के अंदर देखते हैं कि हमारे साथ खुदा के खूबसूरत खादमीन भी आते हैं और कलाम की बातें शेयर करते हैं। बातचीत के वसीला से भी खुदावंद आपको बरकत दे रहा है। और मेरे अज़ीज़ों, कलाम के अंदर आप देखते हैं कि कलाम के अंदर लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों कलाम ही है जो ज़िंदगियां तब्दील करने की कुदरत, ताकत, ज़ोर रखता है। जब कलाम आपके अंदर होगा, आपके घर के अंदर होगा, मेरे अज़ीज़ों, फिर बीमारी, इब्लीस आपका कुछ भी नहीं कर सकता। तो ज़रूर आप जब उठते हैं सुबह तो कोशिश किया करें कि जब भी आपके पास टाइम आपको मिले, आप ज़रूर फैमिली के साथ, अगर फैमिली के पास टाइम नहीं है तो आप अकेले भी बैठकर दुआ कर सकते हैं। और यकीनन मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद दुआओं को सुनकर उनका जवाब देता है और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को जलाल मिलता है। प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान, और जैसे कि हमारे प्रोग्राम का नाम है ग्रेस फॉर ऑल, फजल सब के लिए है। तो मैं जितने भी आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से देख रहे हैं, खुदावंद का फजल आपके लिए है। जितने भी आप बैरून ममालिक से देख रहे हैं, खुदावंद का फजल आपके लिए भी है। खुदावंद हम सबों से यकसा मोहब्बत करता है। पास्टर इमरान, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से, ना सिर्फ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से बल्कि पूरी दुनिया से खुदावंद हमारे साथ बहुत से लोगों को जोड़ा है। हम इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। आज का दिन बड़ा ही खूबसूरत दिन है। हमारे साथ हमारे भाई मौजूद हैं, हमारी टीम मौजूद है सरगोदा से, जो फजल टेलीविज़न के साथ मिलकर फजल टेलीविज़न का काम कर रहे हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। नाजरीन, अगर आप भी किसी शहर से वॉच कर रहे हैं, आप भी फजल टेलीविज़न के कोऑर्डिनेटर बनना चाहते हैं, किसी प्रोग्राम को होस्ट करना चाहते हैं, तो नाज़रीन आप भी अगर इस वक्त किसी भी शहर से देख रहे हैं तो मैं आपको भी दावत देना चाहती हूँ। आप भी फजल टेलीविज़न के नुमाइंदा बन सकते हैं, रिप्रेजेंटर बन सकते हैं। अपनी सिटी के अंदर आप कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं। अगर अच्छी होस्टिंग करते हैं, आप होस्ट बन सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप रुपए पैसे से ही हमारा साथ दें, बल्कि आप अपने टैलेंट से और अपने वक्त को देखकर भी हमारा साथ दे सकते हैं और खुदा के कलाम की इस खिदमत को बढ़ा सकते हैं। तो हमारे साथ मौजूद है जी सरगोदा से रंधावा फैमिली, जो कि किसी तारीफ की मोहताज नहीं है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इनके लिए। तो पहले गेस्ट जो आज हमारे पास मौजूद हैं, जिनको मैं वेलकम और खुशामदीद करना चाहती हूँ, प्यारे भाई चौधरी यकूब जलाल रंधावा, आपको वेलकम और खुशामदीद। और नाज़रीन, आपको बताती चलूँ, डिविजनल सदर मिनॉरिटी विंग सरगोदा से और इसी तरह साबिक चेयरमैन मिनॉरिटी अफेयर्स मेंबर जिला कौंसिल हैं। तो ब्रदर जी, आज आपको फजल टेलीविज़न के स्टूडियो में वेलकम और खुशामदीद।
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह नाज़रीन दूसरे गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद है प्यारे भाई सरफराज मसीह, जनरल काउंसिलर हैं UC 76 चक 71 सरगोदा से। तो ब्रदर जी आपको भी वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। और इसी तरह नाज़रीन हमारे साथ पास्टर सैमुअल जावेद मौजूद हैं। भाई साहब आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। और बताती चलूँ नाज़रीन इनका तलक है ताज फुल गॉस्पल चर्च सुल्तान टाउन सरगोदा, और इसी तरह ये चेयरमैन हैं पेंटीकॉस्टल चर्चेस काउंसिल सरगोदा के। तो जितने भी इनके काउंसिल के पास्टर साहबान हैं आज आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। आप देख रहे हैं जी, और आपके चेयरमैन साहब फजल टेलीविजन के स्टूडियो में मौजूद हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। हमारी दुआ है खुदावंद आप सबों के साथ और आपको कसरत की बरकत है। और इसी तरह नाज़रीन हमारे साथ एक और गेस्ट मौजूद है जिनका नाम है इनाम रंधावा, जो कि कोऑर्डिनेटर हैं सरगोदा से फजल टेलीविजन के। तो इनाम आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू सो मच। प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान इससे पहले कि हम मज़ीद गुफ्तगू करें, हम दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। मैं चाहूँगी पास्टर सैमुअल जावेद से दरख्वास्त करूँगी कि वो दुआ में रहनुमाई करें। हालेलुया थैंक यू जीसस। खुदावंद जिंदा आसमानी बाप, दिल और दिल की गहराइयों से आपका शुक्रगुजार इस वक्त के लिए, इन घड़ियों के लिए जो हम सब आपकी हजूरी में झुके हुए हैं। और खुदावंद शुक्रगुजारी करता हूँ इन खादमीन के लिए जिनके साथ मिलकर खुदावंद हम तेरी हजूरी में झुके हुए हैं। और आज की सारी बातचीत को, आज के सारे प्रोग्राम को अभी से आपके हैंड ओवर करता हूँ। हमारा बोलना, हमारा बातचीत करना खुदावंद देखने और सुनने वालों के लिए बरकत, तसल्ली और तेरे जलाल के लिए हो। और खुदावंद आज के इस प्रोग्राम के वसीला से ज़िंदगियां बदलें, खुदावंद हमारी सोच बदले और हम सीखें कलाम से, और कलाम को हम अव्वल दर्जा दें और हमेशा तेरी हजूरी में रहकर तेरे ही नाम को अव्वल दर्जा देने का सबब बने। खुदावंद सारी टीम के लिए, फजल टीम के लिए जो खुदावंद तेरे जलाल के लिए काम कर रहे हैं, इनकी सरफराजी के लिए और ज़्यादा बरकत के लिए तेरी हजूरी में मिन्नत करता हूँ। खुदावंद जब तक हम इकट्ठे मिलकर खुदावंद तेरी हजूरी में हैं, और खुदावंद आज हम सबको बड़ी हिकमत, दनाई, अकल और फहम देना, ताकि हमारा बोलना भी, हमारा सुनना भी, हमारा सुनाना भी खुदावंद तेरे जलाल के लिए हो। खुदावंद तू वादों का सच्चा खुदा, हमारी दुआओं को सुनने वाला खुदा, अपने रहम और फजल को अपने लोगों पर जारी करने वाला खुदा, हम तेरी हजूरी में इन सारी बातों के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। और खुदावंद तेरे हजूर में मिन्नत करते हैं कि हम सबों को बड़ी बरकत देना। आज की इस प्रोग्राम के वसीला से तमाम सुनने वाले भी बरकत पाएं, देखने वाले भी बरकत पाएं, और हम सब तेरी इसी तरह शुक्रगुजारी करते हुए आगे बढ़ना चला शुरू करवा रज़ील रशो। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करें। हमारी दुआएं सुनने वाले खुदा इस वक्त की दुआ को भी सुन ले, कबूल कर ले। हमने जो कुछ मांगा तेरे नाम से मांगा, ईमान से मांगा और यकीन के साथ पा लिया। सब कुछ मांगता हूँ यीशु के नाम से, आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। जी पास्टर इमरान खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आज बड़े अच्छे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, तो मैं चाहूँगी कि अब हम गेस्ट की तरफ आगे बढ़ें और इनसे गुफ्तगू करें। ज़रूर पूछें। आज हमारे साथ खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि सरगोदा के कोऑर्डिनेटर और सरगोदा शहर की टीम हमारे साथ है, और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद जो है वो अपने खादमों को वहाँ सरगोदा के अंदर कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। और मेरे इसी से जिस तरह हम देखते हैं कि कलाम के अंदर लिखा है कि हमारे अंदर कोई ऐसी खूबी या कोई खसूसियत नहीं, ये खुदावंद यीशु मसीह का फजल है और उसकी मेहरबानी है, खुदावंद का रहम है, जो खुदावंद अपने खादमों को, अपने लोगों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। तो यकीनन आज इस प्रोग्राम के वसीला से भी आप बरकत पाएंगे, ज़िंदगियां तब्दील होंगी और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज्जत और जलाल मिलेगा। प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान हम इनाम रंधावा से पूछते हैं, चूँकि कोऑर्डिनेट कर रहे हैं फजल टेलीविजन को, कि किस तरह से टीम के बारे में भी नाम आप बताएं और कैसा काम जा रहा है, आप उसके बारे में भी बताएं। जी काम बिल्कुल ठीक चल रहा है। प्रेज द लॉर्ड। हम आपका एक प्रोग्राम होस्ट कर रहे हैं, उसको कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, डिफरेंट लोगों के साथ मिलके उसे चला रहे हैं, ग्रेस फॉर सरगोदा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। उसका एक दो शो हमने होस्ट कर लिए हैं, उनकी रिकॉर्डिंग्स हो चुकी हैं, वो फुटेज आपको मिल चुका है, उसकी एडिटिंग चल रही है और वो जल्द ही नाजरीन को भी देखने को
مل جائے گا. Praise the Amen. Lord. اور Praise the ناظرین Lord. میرا ایمان ہے جب آپ گریس فار سرگودا، جیسے ہمارے پروگرام کا نام ہے گریس فار آل، تو خدا کا فضل تمام شہروں پر، تمام ممالک پر، تمام لوگوں پر ہے اور تمام لوگوں کے لیے ہے. تو میرا ایمان ہے جب آپ گریس فار سرگودا دیکھیں گے تو آپ گریس فار سرگودا دیکھنے کے وسیلہ سے بھی برکت پائیں گے. تو نام میں اور بھی چاہتی ہوں کہ اور بھی جو ہے بہن بھائی جو آپ کے ساتھ ہوسٹنگ کر رہے ہیں، وہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ فیس ٹو فیس پروگرام کی ٹیم بھی آپ لوگوں نے تیار کیا ہے. تو آپ ان پروگرامز کے بارے میں بھی اور ان نوجوانوں کے بارے میں بھی بتائیں جو آپ کے ساتھ مل کر اس ٹیم کا حصہ ہیں اور مل کر کام کر رہے ہیں. جی ہمارے ساتھ ایک ہوسٹ ہیں خاور انجم جی. رندھاوا، وہ پاسٹر ہیں، اور کچھ ایونجلسٹ ہیں، ٹھیک ہے، گلفام آکاش وہ ایونجلسٹ ہے، اور کچھ سسٹرز ہیں وہ بھی خدمت میں جو اپنا پرجوش ساتھ دیتے ہیں، اور وہ بھی ہمارے ساتھ اس خدمت میں شامل ہیں، ٹھیک، اور وہ بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. پریز دی لارڈ. تو جتنے بھی سرگودا سے دیکھ رہے ہیں، اگر آپ بھی ہماری فضل ٹیلی ویژن کی ٹیم کو جوائن کرنا چاہتے ہیں سرگودا کی، تو آپ ضرور پیارے بھائی انعام رندھاوا سے رابطہ کیجئے، آپ ضرور انہیں جوائن کیجئے، کیونکہ ہمارے دل میں یہی ویژن ہے کہ ہم نوجوانوں کو پریپیئر کریں، نوجوانوں کو تیار کریں تاکہ خدا کی راہ کے لیے، خدا کے کام کے لیے وہ اپنا حصہ ڈالیں. بالکل آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ہمارا یہی جو رویا ویژن ہے کہ خدا کا کلام گھر گھر لوگ سنیں، برکت پائیں اور خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو عزت اور جلال ملے. اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل، خداوند کا فضل ہم سب کے لیے. تو میرے عزیزو، جس طرح بڑا اچھا خوبصورت نام ڈیسائیڈ کیا کہ گریس فار سرگودا، اور یقیناً آپ جب یہ پروگرام دیکھیں گے برکت پائیں گے. اور جتنے بھی سرگودا کے خادمین ہیں، اگر آپ اپنا سرمن یا کوئی میسج ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں تو آپ وہاں پر جا کر اپنا میسج، سرمن یا کوئی بھی آپ پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو رندھاوا فیملی کے ساتھ آپ مل کر وہاں پر جا کر اپنا پروگرام، میسج یا کوئی بھی گواہی آپ ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں یا کسی طرح کا بھی کوئی پروگرام آپ وہاں پر جا کر ریکارڈ کروا سکتے ہیں. کیونکہ میرے عزیزو، ہم جانتے ہیں کہ یہ خدا کا کام ہے اور ہم سب نے مل کر کرنا ہے اور خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو عزت اور جلال دینا ہے. پریز دی لارڈ. اور پاسٹر عمران، میں یہاں پر یہ بھی بتاتی چلوں، ایسے ہی پروگرام کے دوران جب ہم لوگوں کو انکریج کرتے ہیں جی. کہ آپ بھی جو ہے ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، تو اس فیملی نے بھی ہمیں فیس بک پر ہی رابطہ کیا. اور ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، فیس بک پر ہی میسج کیا. اس سے پہلے جی. ہم انہیں نہیں جانتے تھے، لیکن ان کے دل میں پیشن تھا. جب انہوں نے اس بات کو سنا کہ ہم دعوت دے رہے ہیں نوجوانوں کو، بہنوں کو، بھائیوں کو کہ اس کام میں ہمارے ساتھ مل کر حصہ ڈالیں، تو انہوں نے فیس بک پر مجھے میسج کیا. اور فیس بک میں میسج میں لکھا کہ سسٹر جی، ہمارے فین پیج پر وہ میسج آیا کہ سسٹر جی ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ مل کر کام کریں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہوسٹنگ کریں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کا کام کریں. اور دیکھیں کہ آج یہ مل کر ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو اگر آپ بھی کسی بھی شہر سے دیکھ رہے ہیں میرے عزیزو، آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. آپ کے اندر کوئی بھی ٹیلنٹ آپ چاہتے ہیں کہ خداوند اس ٹیلنٹ کو اپنے جلال کے استعمال کرے، تو ضرور آپ پارٹیسپیٹ کیجئے، اپنا حصہ ڈالیے. اچھی ہوسٹنگ کر سکتے ہیں آپ، ہوسٹنگ کیجئے، ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں آپ، اپنے شہر سے پروگرام ایڈٹ کر کے بھیجیں. کوئی بھی کام آپ فضل ٹیلی ویژن کے ساتھ مل کر کرنا چاہتے ہیں، آپ ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو آپ بھی ہمارے فیس بک کے فین پیج پہ ہمیں میسج کیجئے. ہم ضرور جو ہے، میں خود ان میسیجز کے رپلائی کرتی ہوں. اور اکثر اوقات رات کو پاسٹر عمران بہت سے جو بیمار بھی ہوتے ہیں، جب میں ان کے میسج پڑھتی ہوں تو ہم انہیں کال بھی کرتے ہیں. اور ایک دن پہلے بھی، تھوڑے دن پہلے کی بات ہے، جب میں ایک بہن کو رات کو کال کی تو وہ بہن جو ہے وہ رونا شروع ہو گئی کہ سسٹر جی میں بڑی تکلیف میں تھی اور اس وقت آپ کی میرے لیے دعا کی کال آئی. تو آپ ضرور اپنی دعا یا درخواستیں بھی ہمیں لکھ کر بھیجیں. اگر آپ ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ وہ بھی میسج کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ مل کر کام کریں. جیسے خداوند آپ سے محبت کرتا ہے ویسے خداوند مجھ سے محبت کرتا ہے. خداوند سب سے یکساں محبت کرتا ہے. خداوند سب کی زندگی کے اندر کام کرنا چاہتا ہے. اکثر اوقات لوگ جو ہے وہ گھبرا جاتے ہیں اور سوچتے ہیں شاید میرے اندر کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے، میں شاید کوئی اچھا بول نہیں سکتا. موسیٰ کو اگر ہم دیکھیں تو موسیٰ کیا تھا کہ ہکلا کر بولتا تھا. تو میرے عزیزو، خداوند کے آگے جب اپنے
آپ کو سپرد کر دیں گے تو خداوند آپ کو برکت دے گا. جس طرح کلام کے اندر لکھا ہے جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا میں تیرے بھی ساتھ رہوں گا. تو اس سے پہلے کہ ہم مزید پاسٹر عمران گفتگو کریں, میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں نے موسیٰ کی بات کی تو آئیں ہم ناظرین کو خوبصورت گیت سناتے ہیں. اگاپے سسٹرز کا آئیں اس گیت کو سنیے, جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا تیرے بھی ساتھ رہوں گا. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. میرے عزیزو ابھی آپ نے خوبصورت گیت سنا, جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا تیرے بھی ساتھ رہوں گا. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت اس پروگرام کے لیے, گریس فار آل کے لیے, جس کے وسیلہ سے آپ
خوبصورت باتیں بھی سن رہے ہیں کلام کی اور برکت پا رہے ہیں، اور میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو جلال مل رہا ہے۔ تو جس طرح خدا کی خادمہ بھی آپ کو بتا رہی تھی کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ فضل ٹیلی ویژن کی ٹیم کا حصہ بنیں، تو میرے عزیزو میں آپ کو یہاں پر یہ ضرور انکریج کرنا چاہوں گا کہ فضل ٹیلی ویژن آپ کا ٹی وی ہے۔ اگر آپ کا کوئی پروگرام ہے، کسی بھی آپ شہر سے ہیں، کسی بھی گاؤں سے دیہات سے ہیں، تو میرے عزیزو آپ اپنی ریکویسٹ جو ہے وہ ہمیں لکھ کر بھیج سکتے ہیں، ہمیں اپنا پروگرام ریکارڈ کر کے بھیج سکتے ہیں، یا کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ جتنی بھی آپ پریئر ریکویسٹ یا درخواستیں ہمیں لکھ کر بھیجتے ہیں، ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ بہت ساری ہم ہر روز گواہیاں بھی ریسیو کر رہے ہیں، کیونکہ میرے عزیزو یہ سارا کچھ کوئی شخص آپ کے لیے نہیں کر سکتا، کرنے والا ایک ہی ہے جس کا نام یسوع مسیح ہے، وہی بندروں کو توڑتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ لنگڑے چلتے، بدرو گرفت آزاد ہوتے ہیں، اور وہی ہے جو مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت طاقت زور رکھتا ہے۔ میرے عزیزو جب خداوند یسوع مسیح کے لیے آپ کام کریں گے تو میرے عزیزو پھر جس راہ میں بھی آپ جائیں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں، مشکلات ہوں، آندھیاں ہوں، طوفان ہوں، میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح پھر ہر ایک راہ کے اندر آپ کی مدد کرے گا، آپ کے خاندان کو بحال کرے گا، آپ کو برکت دے گا، خاندان کے اندر سرفرازی، برکت، شادمانی آئے گی، اور خداوند کا روح القدس آپ کی مدد کرے گا۔ پریز دی لارڈ۔ یقیناً پاسٹر عمران ایسا ہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں ناظرین کو یہ بھی کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی گواہی، آپ کے بچوں کا کوئی گیت، یا آپ کے بچے کوئی ورسز بول کر یا گا کر گیت سنانا چاہتے ہیں، تو آئیں اس ایڈ کو دیکھیں، اس واٹس ایپ نمبر پر ضرور ہمیں واٹس ایپ سینڈ کیجئے۔ ہم آپ کے بچوں کے پیغام کو، آپ کے پیغام کو دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں، تاکہ آپ کے وسیلہ سے بھی لوگ برکت پائیں اور آپ بھی فضل ٹیلی ویژن پر آئیں اور فضل ٹیلی ویژن کا حصہ بنے۔ تو آئیں ناظرین اس ایڈ کو دیکھتے ہیں، اور ضرور اس نمبر پر ہمیں واٹس ایپ ویڈیو سینڈ کیجئے۔ پریز دی لارڈ۔ تو ناظرین ابھی آپ نے یہ واٹس ایپ کا نمبر دیکھا ہے، تو آپ ضرور اپنی کوئی گواہی، کوئی میسج، کوئی کلام کی بات، کوئی دل کی بات، کوئی ورڈ شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور اس کو شیئر کیجئے، تاکہ اس واٹس ایپ کے نمبر پر بہت سے بچے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنے پیغامات کو بھیجتے ہیں، اور دیکھ کر سن کر بڑا ہی اچھا لگتا ہے۔ بالکل آپ نے بڑا اچھا کیا کہ واٹس ایپ کا بھی اناؤنس کر دیا، کیونکہ ہر روز ہم بہت ساری جو واٹس ایپ ہے وہ بچوں کا ریسیو کرتے ہیں۔ بچے کوئی ڈھولک بجا رہا ہے، کوئی گیت گا رہا ہے، تو اگر کسی بھی طرح کا کوئی آپ پیغام اپنا دینا چاہتے ہیں، جس طرح جیسے کوئی برتھ ڈے کسی بچے کی ہے، یا آپ کی اگر اینیورسری ہے، یا کوئی بھی آپ کا پروگرام ہے، تو آپ ہمیں اس واٹس ایپ کے نمبر پر بھیج سکتے ہیں، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے جو پیغام ہے وہ پوری دنیا میں جائے اور دوسرے بھی برکت پائیں۔ پریز دی لارڈ۔ تو پاسٹر عمران ہم مزید اور بھی اپنے گیسٹوں سے بات کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ پیارے بھائی سرفراز مسیح موجود ہیں، تو میں ان سے بھی پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ فضل ٹیلی ویژن کے ناظرین کو کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تو جی پیارے بھائی سرفراز، آپ جنرل کونسلر بھی ہیں، تو آپ دیکھنے والے ناظرین کو اس وقت کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ مسیح میں میری طرف سے سب کو سلام۔ میں اپنے ناظرین کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی قوم کے لیے، اپنی جو بھی اپنی کابینہ ہے، اپنے ہر علاقے میں جیسے بھی لوگ ہیں، غریب ہیں چاہے امیر ہیں، ہر کی مدد کریں۔ اگر خدا نے کسی کو عہدہ دیا ہے تو اس کا استعمال کریں، کسی بھی شعبے میں، کسی بھی حالات میں، کسی بھی جگہ پہ آپ کے پاس کچھ طاقت ہے کسی کچھ کرنے کی، تو اسے استعمال کریں، اسے ضائع مت کریں۔ بس میرا یہی میسج ہے اپنی
मसीह कलीसिया के लिए। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बड़ा अच्छा ब्रदर जी आपने मैसेज दिया। पास्टर इमरान ने कहा कि कोई भी ओहदा है, कहीं पर भी आप हैं तो दूसरों की मदद कीजिए। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास रिसोर्सेज भी होते हैं, उनके कह देने से काम हो जाता है लेकिन वो कहना नहीं चाहते। बिल्कुल, और बड़ा अच्छा सरफराज भाई आपने पैगाम दिया है। तो आज हम भी आपको इनकरेज करना चाहते हैं कि आप ज़रूर, अगर खुदा ने आपको ब्लेस किया है हर तरह से, फाइनेंशियली तौर पर या जिस तरह से भी, तो आप अपने इर्द गिर्द भी देखें, अगर किसी को भी आपकी मदद की ज़रूरत है तो आप ज़रूर मदद भी करें, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों कलाम के अंदर लिखा कि देने के लिए अजर मेरे पास है। अगर आप किसी की मदद करेंगे तो यकीनन मेरे अज़ीज़ों खुदावंद आसमान को खोलकर, ज़मीन के सोतों को खोलकर आपको बरकत देगा और खुदावंद का रूह कुदस आपकी मदद करेगा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान आपने बिल्कुल ठीक कहा कि दूसरों की मदद करें। कलाम के अंदर भी नाज़रीन लिखा है, जो दूसरों को सैराब करता है खुदावंद उससे सैराब करता है। अगर आप चाहते हैं कि खुदावंद आपको बरकत दे तो जिस पैमाना से आप नापते हैं उसी से आपके लिए नापा जाएगा। दूसरों की मदद करना शुरू कर दीजिए, दूसरों की हेल्प कीजिए, दूसरों के काम आइए और खुदावंद आपको कसरत की बरकत देगा। तो नाज़रीन, मेरा ईमान है आप प्रोग्राम के वसीला से बरकत पा रहे, कहीं मत जाइएगा। तो इसी के साथ नाज़रीन वक्त हुआ जाता है, लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल। वेलकम बैक व्यूअर्स आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल और मेरा ईमान है कि आज आप इस प्रोग्राम के वसीला से बरकत पा रहे हैं। आज हमारे साथ बड़े ही अच्छे गेस्ट मौजूद हैं। सरगोदा से फजल टेलीविज़न की टीम हमारे साथ मौजूद है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए। तो पास्टर इमरान, हमारे साथ चौधरी यकूब जलाल रंधावा साहब मौजूद हैं। अरसा दराज से हम देखते हैं सियासत के अंदर हैं और सरगोदा के अंदर बहुत से उन्होंने काम भी किया। अगर हाल ही में हम देखें कि कोरोना वायरस की वजह से बहुत से लोग जो मुश्किल का शिकार थे, उन्होंने खुराक की सूरत में उनकी मदद भी की। तो ब्रदर जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि हालिया अभी हम देखते हैं कोविड की वजह से बहुत से मुश्किल में लोग थे, आपने उनकी भी मदद की और आप बहुत देर से सियासत में हैं, तो अपनी सियासी खिदमात के बारे में भी बताएँ। जी, इब्तिदा है रब्बुल ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से, जो अर्ज़ो समा का खालिक और मालिक है। मैं शुक्र गुज़ार हूँ अपने खुदावंद खुदा का कि जिससे मुझे ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में शिरकत का मौका अता किया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ पास्टर इमरान फजल साहब का, शुक्रगुज़ार हूँ अपनी बहन का और तमाम टीम का कि जिन्होंने ये मुझे मौका फराहम किया कि मैं अपने दिल की बातें जी मसीही चैनल के हवाले से मैं अपनी मसीही कौम तक पहुंचा सकूं। तो मेरी एक उम्र गुज़र गई है कि स्टूडेंट लाइफ में मैंने सियासत में दिलचस्पी ली, जिसकी वजह मेरे वालिद साहब थे जो मुझसे पहले कौमी खिदमत पे अपना बड़ा जज्बा रखते थे और उनके काम गिनवाए जाएं तो वो एक लंबा टाइम और एक लिस्ट चाहिए। मैं सरगोदा चक नंबर 39 शमाली का रिहायशी हूँ और मैंने बहुत सारे ओहदों पे काम किया है और मैं ये ज़रूर ज़िक्र करना चाहूँगा कि मेरे नज़दीक सियासत एक खिदमत है अगर ईमानदारी से की जाए तो। कुछ लोग इसको मुख्तलिफ़ ज़राए से इस्तेमाल करके मैंने देखा है अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में
کہ لوگ سیاست میں فقیر سے وزیر ہوتے اور وزیر سے فقیر ہوتے دیکھیں. یہ اپنا ویژن ہوتا ہے کہ انسان کس کو وہ اپناتا ہے. تو میں گورنمنٹ جاب کرتا تھا تو میں نے چھوڑ دیا کہ میرے والد صاحب کے اس جہاں سے رحلت کر جانے کے بعد یہ میرے گھرانے کی ڈیوٹی کون دے گا، کیونکہ میں اکیلا ہی ہوں، میرا بھائی اور کوئی نہیں ہے. تو یہ ڈیوٹی مجھے دینی پڑی، اور میں جذبہ بھی رکھتا تھا کہ یہ وراثت میں مجھے ملا، میرے باپ کی وجہ سے منتقل ہوئی مجھ میں یہ بات کہ ہم لوگ میرا ایک تعلق چھوٹے سے زمیندار گھرانے سے ہے، اور ہم لوگ اگر اپنے لوگوں کی خدمت نہیں کریں گے تو ان کے لیے بہت ساری مایوسیاں پیدا ہوں گی. تو میں نے اپنی لائف میں کوشش کی ہے کہ بڑی ایمانداری سے خدا کو حاضر ناظر جان کے اپنے لوگوں کی خدمت احسن طریقے سے کی جائے، جس میں میں ذکر کرنا ضروری سمجھوں گا کہ میں جب ممبر ضلع کونسل کے لیے الیکشن فائٹ کیا تو ہمارا الیکشن وہ تھا، ہمارا الیکشن ڈے تھا. تو جب رزلٹ اناؤنس ہوا تو میں نے چاہا کہ میرے دل کی خواہش تھی کہ میں کسی نزدیک چرچ میں جا کے خدا کا شکر ادا کروں. تو ہمارے سرگودا کچہری کے قریب پریسبیٹیرین کا چرچ ہے، تو وہاں میں گیا، میں سجدے میں جا کے اپنے خدا کا شکر ادا کیا، اور خدا سے یہ گزارش بھی کی کہ اے خدا، اگر تو نے مجھے ممبر ڈسٹرکٹ کونسل سرگودا مقرر کیا ہے تو مجھے اپنے چرچز کی خدمت دے، مجھے اپنے پسے ہوئے لوگوں کی خدمت دے، مجھے اپنے بے سہارا لوگوں کے لیے وہ ہمت اور قوت دے کہ میں ان کی خدمت کر سکوں. آمین. تو خدا نے یہ میری دعا سسٹر نزدیک ہو کے، بردر نزدیک ہو کے سنی. جی. اور میری ایک میں ضرور بتاؤں گا، ایک لمبی کہانی ہے جو میں نے خدمت کی ہے سرگودا میں. جی، پریز دی لارڈ. تو ہم آپ کی خدمات کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ہماری دعا ہے خداوند آپ کو اور زیادہ کسے استعمال کرے. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ بچے خدا کی خدمت کر رہے ہیں، اور بچوں کے اندر بھی بڑا جذبہ ہے. اور دونوں بیٹوں سے میری بات ہوئی تو میں نے یہی جانا کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. اور دیکھیں میرے عزیزو کہ بھائی نے اپنے گھر کو ہی فضل ٹیلی ویژن کے لیے کھولا ہے، تو اس سے بڑی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. پریز دی لارڈ. اور بڑی اچھی چودھری یعقوب جلال صاحب آپ کی گواہی آپ نے شیئر کی ہے. کلام کے اندر بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو کلام کے اندر لکھا ہے کہ خدمتیں تو طرح طرح کی ہیں مگر روح ایک ہی ہے. میرے عزیزو، یہ جو خدمت چودھری یعقوب جلال صاحب کو جس طرح انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلے دیکھیں کہ وہ سیاست میں جس طرح ہے، اور انہوں نے خدا کو کسی جگہ پر بھی نہیں چھوڑا. تو میرے عزیزو، جب خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو پھر میرے عزیزو خداوند آپ کو گھورے سے اٹھا کر پھر تخت شاہی پر بٹھا دیتا ہے. یہ سارا کچھ خدا کے ساتھ لپٹے رہنے کی وجہ سے ہے. اب دیکھیں انہوں نے اپنے گواہی کے اندر بتایا کہ جب انہوں نے ممبر ضلع کونسل کا الیکشن بھی جیتا تو سب سے پہلے انہوں نے کس کو جو ہے وہ پیورٹی دی؟ یسوع مسیح کو. چرچ کے اندر جا کر خدا کے سامنے جھکے، خدا کی شکر گزاری کی. اور میرے عزیزو، جب ہم خداوند یسوع مسیح کو فرسٹ پیورٹی پر رکھتے ہیں، فرسٹ درجے پر، تو پھر ہم جہاں پر بھی جائیں گے خداوند بھی ہمیں اسی جگہ پر رکھتا ہے. تو میرے عزیزو، آج اگر ہم اس فیملی کو دیکھتے ہیں کہ خدا نے نہ جسمانی روحانی طور پر، فائنینشلی طور پر بھی خدا نے بلیس کیا ہے. کیونکہ میرے عزیزو، جس طرح آپ دوسروں کی خدمت کریں گے، اور میرے عزیزو کلام کے اندر لکھا ہے کہ دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. اگر آپ کچھ بھی کرتے ہیں تو کسی سے توقع مت رکھیں کہ کوئی شخص آپ کے لیے کیا کرے گا، یا کوئی آپ اس سے ریوارڈ حاصل نہ کریں میرے عزیزو. کیونکہ کلام کے اندر لکھا ہے کہ دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے، اور اس کا اجر خداوند یسوع مسیح آپ کو دے گا. پریز دی لارڈ. پاسٹر عمران، بڑی اچھی آپ نے بات کہی. بہت سے لوگ
اکثر اوقات جو ہے اگر کسی کے ساتھ مل کر جی. کافی سال کام کرے تو بہت گلا کرتے ہیں کہ ہم نے اس شخص کے ساتھ اتنی خدمت کی لیکن ہمیں اجر نہیں ملا. تو میرے عزیزو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں آپ اپنی زندگی میں ایک بات کو رکھ لیجئے. میں آپ سے اپنی اور خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل کی بات کرتی ہوں. ہم جو بھی کام خدا کے لیے کرتے ہیں ہم نے کبھی بھی اس کا اجر اس ریوارڈ جو ہے کبھی بھی کسی انسان سے ایکسپیکٹ نہیں کیا. آپ اپنی زندگی میں اس کنجی کو رکھ لیجئے. کلام کا وعدہ ہے کہ دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. آپ اس کام کو کبھی بھی اس دل سے نہ کیجئے کہ آپ کسی انسان کے لیے کر رہے ہیں بلکہ بعد میں بھی کبھی بھی اس بات کو یہ لفظ آپ کے منہ سے نہیں نکلنے چاہیے کہ میں نے تو اتنی دیر ایسا کام کیا ویسا کام کیا. اگر آپ کے منہ سے ایسے الفاظ ہوں گے تو آپ کو خداوند سے بھی نہیں اجر ملے گا. اگر آپ کے دل میں یہ سوچ ہوگی جو کام کر رہا ہوں خدا کے لیے کر رہا ہوں تو خداوند آپ کے دیکھنے سے پہلے سوچنے سے پہلے مانگنے سے پہلے آپ کو اس کا ریوارڈ دے دے گا. تو پاسٹر عمران ہمارے ساتھ پاسٹر سیمول جاوید بھی ہیں. میں نے ذکر کیا چرچ کونسلز کا پینتیکوسٹل سٹی چرچ کونسلز کا تو ہم اس کونسل کے بارے میں بھی ان سے پوچھتے ہیں اور چاہوں گی کہ جو کچھ خدا نے آج ان کے دل میں کلام بھی ڈالا ہے وہ فضل ٹی وی کے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. جی پادری صاحب. خداوند کے زندہ جلالی نام میں تمام دیکھنے سننے والوں کو سلام. سلام. جی ہاں جی میں شکر گزار ہوں اپنے خداوند کا اور خاص کر فضل ٹیلی ویژن کا جنہوں نے یہ موقع فراہم کیا کہ ہم گریس فار آل میں اکٹھے ہو کر اس بات کی گواہی دے سکیں جو ہم خداوند کے جلال کے لیے کام کر رہے ہیں. Praise the Lord. اور میں شکر گزاری کرتا ہوں اپنے بھائی یعقوب جلال رنداوا کا جن کی وساطت سے میں یہاں تک پہنچا ہوں. اور سسٹر جی آپ کا بھی میں دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. پاسٹر صاحب آپ کا بھی. اور سچی بات ہے آپ نے جو بات کی ہے کونسل کی تو جب سے میں خدمت میں ہوں تو اکثر ایک سوال اٹھایا جاتا تھا کہ جو بھائی ہیں جو پینتیکوسٹل فیتھ کے لوگ ہیں وہ اکٹھے نہیں ہوتے. اور اکثر یہ ہمارے اندر ایک کمزوری یا کمی تھی اور اس کو میں نے بھی اور ہمارے سرگودا کے جتنے بھی پاسٹرز ہیں انہوں نے اس کو فیل کیا. جی. تو 2018 میں ہم نے پاسٹر کونسل کا انتخاب تو نہیں کیا تھا. اس وقت پاسٹر اتحاد کا نام رکھا گیا 2018 میں. 2018 اور 19 میں اس کی بنیاد رکھی گئی اور اس پر کام ہونا شروع ہو گیا. زیادہ اہداف تو ہم نہ لے سکے لیکن ایک لائن جو ہم نے چنی تھی ایک لائن جس کو ہم نے مختص کیا تھا اس پر گاڑی چلنا شروع ہو گئی. اور میں خداوند کا شاکر ہوں کہ 2020 کے لیے مجھے انہوں نے چیئرمین پینتیکوسٹل چرچز کونسل چنا. تو پھر میں نے یہ دل میں عہد کیا کہ میں اپنا مان دھن جتنا بھی وقت ہے میرے پاس وہ میں اس کونسل کے لیے سلب کروں گا تاکہ اس بات کو عملی جامہ پہنا سکیں جس کے لیے کونسل معذر وجود میں آئی ہے. میں آج آپ کے فورم سے ان تمام پینتیکوسٹل خادموں کا شکر گزار ہوں جو ہماری میٹنگز میں آ رہے ہیں اور میں ان خادمین سے جو پینتیکوسٹل ہیں جن تک ہماری رسائی نہیں ہے جن تک ہم ابھی تک پہنچ نہیں پائے گاؤں میں ہیں کسی بھی جگہ ہیں یا کسی ایسی جگہ پر ان کے چرچ ہیں جن کو ہم ابھی تک نہیں جانتے تو میں ان کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ ہماری کونسل جو ہے ہر ماہ کے پہلے سوموار کو شام 5 بجے کورین چرچ 50 چک میں یہ چرچ ہے تو وہاں پر ہماری جرنل میٹنگ ہوتی ہے اور اس میٹنگ میں تمام خادمین کو دعوت دی جاتی ہے جن میں ہم مبشرز اور ایلڈرز کو بھی اکثر بلا لیتے ہیں اور پھر اس اتحاد کے بارے میں ڈسکشن ہوتی ہے. سب سے پہلے ہم 20 منٹ کا جو سیشن ہے وہ دعا سے کرتے ہیں. 10 منٹ کا میسیج ہوتا ہے. 10 منٹ کے لیے ہم دعا اور ایک گیت گاتے ہیں تاکہ زیادہ وقت ہم کونسل کو دے سکیں. تو کونسل اس سال کی جو کونسل ہے اس مشکل حالات میں جو کرونا کی وجہ سے آیا مارچ میں ہمارے کچھ سیشن نہیں ہوئے لیکن ہماری جو بورڈ میٹنگ ہے بورڈ میٹنگ کے ہمارے 18 نمائندے ہیں تو 18 نمائندوں نے کرونا میں بھی اپنا کام جاری رکھا. انہوں نے اپنا کام بند نہیں کیا بلکہ ہماری میٹنگز ہوتی رہیں اور میں آج ان تمام خادمین کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس کونسل کو سپورٹ کیا جنہوں نے اس کونسل کے لیے ہر طرح کی مدد بھی دی.
اور یہ سرگودا کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم تھا کہ اس کرونا کے حالات میں ہم نے جو ریزرو خادم تھے کونسل کی طرف سے ان کی مدد بھی کی Amen. تاکہ Praise the Lord. جو ڈیزرونگ خادم ہیں وہ زیادہ پریشان نہ ہوں. جتنی کونسل کے اندر بساط تھی, جتنے ہمارے پاس فنڈ تھے, ہم نے ان کو مشورے سے, یہ کسی ایک شخص کے کہنے پہ یا کسی ایک شخص کا یہ فیصلہ نہیں ہوتا تھا, کیونکہ کونسل ہے تو کونسل میں ہمارے اجتماعی فیصلے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ کونسل نے تقریباً سرگودا کے 70 خادموں کو یہ راشن کی صورت میں بھی ان کی مدد کی ہے, Amen. Praise the اور Lord. 10 ایسے خادموں کی بھی مدد کی ہے جن کو کیش کی صورت میں پھر الگ سے اسی کونسل کے وساطت سے ان تک وہ رقم پہنچی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کونسل ابھی سٹارٹ ہے, اس کے کام ابھی باقی ہیں. اس کا اصل جو مقصد تھا جس کی وجہ سے ہم نے اس کونسل کا قیام عمل میں لائے, وہ یہ تھا کہ سرگودا میں میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ سب سے زیادہ جو خدمت ہے وہ پینتیکاسٹل پاسٹرز کی ہے, اور تعداد میں بھی وہ بہت زیادہ ہیں, لیکن ان کی شناخت نہیں ہے. شناخت کیوں نہیں تھی؟ کہ وہ الگ الگ کام کر رہے ہیں, وہ اکٹھے نہیں ہو رہے تھے. جب تک ہم اکٹھے نہ ہوں اس وقت تک ہماری شناخت نہیں ہو سکتی. یہ بات میں پہلے بھی کئی جگہ پہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تعداد میں بھی زیادہ ہیں, ہماری کلیسیائیں بھی زیادہ ہیں, لیکن گورنمنٹ لیول پر بھی ہماری شناخت نہیں ہے. بہت سے لوگوں کو پینتیکاسٹل فیتھ کا پتہ نہیں ہے. تو اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے بھی اس بات کا پتہ ہو کہ پینتیکاسٹل بھی فیتھ ہے, اور یہ سرگودا میں, اور اس کو ہم پھیلانا چاہ رہے ہیں. ہماری جو ٹیم ہے, جو خدا نے مجھے خوبصورت ٹیم دیا 18 لوگوں پر مشتمل, وہ بہت محنتی لوگ ہیں, پڑھے لکھے ہیں, اور ہر طبقہ سے ان کی نمائندگی ہے. ہمارے کچھ نمائندوں نے دوسرے شہروں میں بھی رابطہ کیا ہے, اور ہمارا جو پروجیکٹ ہے اسی لیول پہ, یعنی جس طرح ہم نے پینتیکاسٹل چرچز کونسل سرگودا بنائی ہے, دوسرے شہروں میں بھی انہی کے شہر کے نام سے بنانا چاہ رہے ہیں. اور میں چاہتا ہوں, بلکہ ہماری کونسل چاہتی ہے کہ یہ نہ صرف تمام پنجاب میں, پورے پاکستان میں, اور ایک وقت آئے کہ یہ پوری دنیا میں اس کا نام ہو. اور جو پینتیکاسٹل فیتھ ہے, آج میں جب دیکھتا ہوں تو لوگ اکثر آتے ہیں, ہر نظریہ کے لوگ آتے ہیں, ہر مذہب کے لوگ پینتیکاسٹل خادموں کے پاس آتے ہیں, لیکن وہ صرف شفا لینے کے لیے آتے ہیں, شفا لے کر چلے جاتے ہیں, یسوع کو اپنی زندگی میں نہیں لیتے. تو ہمارا یہ بھی ایک مقصد ہے کہ ہم اس کونسل کے وسیلہ سے یہ ممکن کریں کہ ہمارے جو بچے ہیں, جیسے ابھی میٹرک کے امتحان ہوئے ہیں, ہم نے یہ لاز ابھی اسی ماہ میں پورا کیا ہے کہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ہر ماہ کے پہلے سوموار کو ہماری جنرل میٹنگ ہوتی ہے, اور ہر ماہ کے دوسرے سوموار کو ہماری بورڈ میٹنگ ہوتی ہے. تو بورڈ میٹنگ جو ہماری 3-4 جو مس ہوئی تھیں, اس کو ہم نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ڈبل کریں گے, یعنی جتنے مہینے باقی ہیں دسمبر تک, اس میں ہماری بورڈ میٹنگ 2 ہوں گی, جنرل میٹنگ 1 ہوگی. اور اس میں ہم نے زیادہ تر اب توجہ دی ہے قانون سازی پہ. ایک اور بھی معاملات چل رہے تھے کہ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ نہ تو کیلیبر دیکھتے ہیں, نہ ان کا کوئی سٹینڈرڈ دیکھتے ہیں, اور ان کو مخصوص کر دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں ایلڈر بنا دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں یہ پاسٹر بنا دیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی کونسل کام کر رہی ہے کہ جتنے پاسٹرز یا جتنے بھی چرچز ہمارے ساتھ رجسٹرڈ ہیں, ہم ان کو یہ ایک لا دے رہے ہیں کہ دسمبر 2000 کے بعد اگر کوئی پاسٹر یا کوئی ایلڈر یا مبشر مقرر کرے گا تو اس کو کونسل سے منظوری لینا ہوگی, تاکہ ہم جان سکیں, ہم اس بات کو یقینی بنائیں کہ یہ جو پاسٹر بن رہا ہے, یہ جو ایلڈر بن رہا ہے, یہ ڈیزرو کرتا ہے, اس میں کوالٹی ہے, اس میں ایبلٹی ہے, یہ یسوع کے نام کو پھیلا سکتا ہے, تو اس میں اس کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. لیکن اب ایسا نہیں ہوگا. ہم اس قانون کو پاس کر چکے ہیں, اور میں ایمان رکھتا ہوں چونکہ اس میں پینتیکاسٹل فیتھ کی بہتری ہے, خادموں کی عزت ہے. جیسے یہ ایسے لوگ اپنی طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں, وہ باتیں بنانا چھوڑ جائیں گے جب ہمارا کوئی پیٹرن ہوگا. تو اس موقع پر میں شکر گزار ہوں بشپ لارنس صاحب کا بھی, جنہوں نے مجھ پر ٹرسٹ کیا, اور تمام خادموں کا جنہوں نے مجھ پر ٹرسٹ کیا. اور آج میں
उनकी नुमाइंदगी के लिए यहाँ फजल टीवी Praise पर the मौजूद Lord, हैं। praise the Amen, Lord। amen। आप बड़ी अच्छी खिदमत कर रहे हैं जी, और बड़ा अच्छा विजन है इस काउंसिल के पीछे। हमारी दुआ है खुदावंद आपको भी बढ़ाए, भाई साहब, उम्र की दराजी, पीरी सलामती, सरफराजी दे, और जो विजन ये काउंसिल रखता है खुदावंद उसको भी कसरत की बरकत दे। तो पास्टर इमरान, इससे पहले कि आप आज सरगोदा की टीम के लिए दुआ करें, तमाम नाज़रीन के लिए दुआ करें, मैं एक बार फिर से चाहूँगी प्यारे भाई चौधरी याकूब जलाल रंधावा साहब से पूछा जी। जाए कि एंड में वो कोई दिल की बात कहना चाहते हैं तो आपके पास ब्रदर जी ज़रूर मौका है। जी थैंक यू। मैं बड़ी खूबसूरत बात की थी सरफराज रियाज गौरी ने, हमारे काउंसलर हैं जी, और बहना ने उससे बड़ा अप्रिशिएट किया कि खुदा ओहदे देता है और उसका मकसद है कि वो इंसान को खुदा के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल करने चाहिए। आमीन। और मुझे भी खुदा ने बहुत सारे ओहदों से नवाजा। मैं सरगोदा शहर का सिटी सदर रहा, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहा, मेंबर ज़िला कौंसल रहा हूँ, चेयरमैन माइनॉरिटी अफेयर था, और अब मैं डिवीजनल प्रेसिडेंट हूँ सरगोदा डिवीज़न का, जिसमें 4 अज़ला आते हैं। और खुदा की ये जो मोहब्बत है, जो शफ़क़त है मेरे पे, इसका कोई मकसद है। जी, तो मैं समझता हूँ कि मैं ज़रूरी समझूँगा कि मैंने इन ओहदों पे रह के अपनी मसीही कौम के लिए और अपने खुदा के हुक्म को कैसे पूरा किया। मैं एक रिकॉर्ड है मेरे पास जिसमें एक टाइम था कि गवर्नमेंट जॉब बड़ी मुश्किल होती थी हमारे मसीही बेटियों बेटों के लिए, कि उनको कोई गाइड करने वाला भी नहीं था। जी, और हालांकि क्वालिटी एबिलिटीज़ रिकॉर्ड्स उनके पास होते थे, डिप्लोमे संदेह होती थी, लेकिन वो मायूस हो जाते थे। और मेरा एक रिकॉर्ड है सरगोदा में कि बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे बच्चे बेटियों बेटों को गवर्नमेंट जॉब में मैंने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। प्रेज द लॉर्ड। हमने सरगोदा में जो बेटे बेटियां पढ़े लिखे लोग थे और उनको उनके ग्रेड के मुताबिक बड़ी हेल्प की है सरकारी जॉब ज्वाइन करने प्रेज के द लिए। लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और उसके बाद मैं समझता हूँ कि जो खुदा से मैंने मांगा था कि मुझे चर्चेज़ की तामीर, चर्चेज़ की रेनोवेशन और इस तरह की इज्तमाही खिदमत जो है ना, वो मुझे देना ताकि मैं अपनी हयात में ये काम कर सकूं। तो मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ अपने खुदावंद खुदा का। और उसके बाद मैं अपनी जमात का, और बिलखसूस मैं आज ज़िक्र करना चाहूँगा, हमारे पंजाब के सदर सरदार खलील ताहिर संधू साहब हैं, और मेरे बड़े प्यारे भाई हैं, मुझसे मैं मोहब्बत करते हैं। तो उनके ज़रिए मुझे सीएम की ग्रांट से 6 करोड़ रुपया सरगोदा के लिए लास्ट ईयर में मिला, और मैंने अपने सरगोदा के सिटी में और शहर में जो चर्चेज़ की रेनोवेशन होने वाली थी, कुछ चर्च नए सिरे से तामीर करवाए, और उनमें कब्रस्तान की 4 दीवारी, और जहाँ मसीह आबादी है ना, मैं पास्टर साहब मैंने अपनी हयात में देखा है कि जहाँ हमारे गांव में ये माहौल है कि जहाँ मसीह लोगों की आबादियाँ शुरू होती हैं ना, तो वहाँ सड़कें ख़त्म, नालियाँ ख़त्म, और वहाँ वो सहूलतें नहीं होती जो गांव में चक में दूसरे लोगों को होती हैं। तो मैंने ये शौक़ पूरा किया है। मेरे खुदा की ख़ास रहमत है कि मैंने अपनी आबादियों में सोलंग, नाली, कारपेट, पानी, बिजली, मतलब ये चीज़ें लोगों को दी हैं। मैं ऑनलाइन बात कर रहा हूँ, सारे लोग सुन रहेंगे और सुन रहे हैं कि ये ऑनलाइन बैठ के सच्ची बातें निकलती हैं मुँह से, कि लोगों ने ये देखना है कि मैं अपने ओहदे की हैसियत से, मैं समझता हूँ कि बड़ी ईमानदारी से, खुदा के फजल से मैंने अपने सरगोदा में बहुत सारे काम करवाए हैं। जैसा कि ये अभी बहुत मुश्किल घड़ी थी जब ये कोरोना का सिलसिला शुरू हुआ था। तो चूँकि मैं एक छोटे से घराने से हूँ, छोटा सा ज़िम्मेदार हूँ, तो मैंने अपनी औकात बसात में रहते हुए 3 ट्रिप में मैं एक दफ़ा 100 लोगों को राशन तकसीम कर सकता था। मैंने फिर वो मुख्तलिफ़ वक्फ़ों से मैंने 3 दफ़ा
اپنے ان مسیحی لوگوں کو جو ڈیزرو کرتے تھے، اور یہ اپنی خدمت سمجھتے ہوئے میں ذکر کر رہا ہوں، ادروائز میں نے کسی کو احساس نہیں ہونے دیا کہ ہم ان کو راشن دے رہے ہیں، یا ہم اس کی کسی بھی مشکل میں، راشن کے علاوہ بھی گھروں میں بہت خیال رکھا ہے، لوگ کن کن مشکلات سے گزر رہے ہیں، جابز نہیں ہیں، کام نہیں ہے، دیہڑی نہیں ہے، اور جتنے جوگا میں تھا میں نے ضرور ان کی خدمت کی ہے اور ان کی خبر لی ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور ہماری دعا ہے جی خداوند آپ کو زمین پر بھی اس کا اجر دے اور آسمان پر بھی، بلکہ خداوند دے رہا ہے، ہم اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور آپ نے بڑی اچھی خوبصورت باتیں کی ہیں کہ جتنی آپ کر سکتے تھے آپ نے ضرور کیا۔ تو میرے عزیزو، جس طرح ہم پہلے بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اگر خدا نے آپ کو اس قابل بنایا ہے تو آپ ضرور جب دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو خداوند پھر کیا کرتا ہے کہ خداوند آپ کی مدد کرتا ہے، کیونکہ میرے عزیزو کلام کے اندر لکھا ہے کہ جو کام کرو یہ جان کر کے انسانوں کے لیے نہیں بلکہ خدا کے لیے کرتے ہیں۔ جب ہم خدا کے لیے کرتے ہیں تو پھر میرے عزیزو یقیناً خداوند پھر ہمارے لیے آسمان کو کھول کر برکت دیتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور پاسٹر عمران، اگر ہم بائبل میں بھی دیکھیں تو اس نے جو عطر قیمتی لیا یسوع کے قدموں میں، جب اس کو توڑا تو کلام میں لکھا جو کچھ وہ کر سکتی تھی اس نے کیا۔ بہت سے لوگوں نے کہا اس کا تو بیچ کر اتنا غریبوں کو کھانا اور یہ تو یہ اور دوسرے کام اس پیسوں سے ہو سکتے تھے، لیکن میرے عزیزو اس نے یسوع کے لیے جو کچھ وہ کر سکتی تھی کیا۔ اور اسی طرح بھائی نے بھی کہا ان کی اپنی کیپیسٹی میں جو کچھ وہ ان لوگوں کے لیے کر سکتے تھے انہوں نے کیا۔ بہت سے ہمارے بہن بھائی ہیں جنہوں نے کووڈ کی پینڈیمک کے اندر بہت سے لوگوں کی مدد کیا۔ آپ دوسروں کی ہیلپ کرتے رہیں، آج میں آپ کو اپریشیٹ کرتی ہوں۔ خداوند آپ کو برکت دے اور زیادہ توفیق دے کہ آپ دوسروں کے کام آئے، دوسروں کی مدد کریں، اور جو کچھ آپ کر سکتے ہیں اپنی کیپیسٹی کے اندر رہ کے ضرور کریں۔ بہت سے لوگ ہیں وہ انتظار کرتے رہتے ہیں کہ کوئی ہماری مدد کرے گا تو پھر ہی ہم دوسروں کی مدد کریں گے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، جو خود کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، سوچ رکھتے ہیں، خدا انہیں برکت دیتا ہے۔ تو انعام میں آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی، اس سے پہلے کہ ہم اجازت چاہیں، ناظرین کو کوئی دل کی بات کہنا چاہتے ہیں؟ جی ضرور، میں ناظرین کے ساتھ اپنا ویژن سرگودا کے لحاظ سے ضرور آپ شیئر کیجئے کہ میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اس ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آگے فضل ٹی وی کے ساتھ مل کے بہت سارے پروگرامز جو ہیں ناظرین کے لیے شائع کریں گے، ان کے لیے بچوں کے لیے پروگرامز کریں گے، واٹس ایپ پہ جو آپ کی گواہیاں ہوتی ہیں وہ ان کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جو ٹاک شوز ہیں وہ بھی ہم ان کے ساتھ شیئر کریں گے تاکہ آپ دیکھ سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم پاسٹر حضرات سے مل کے ان کے ساتھ بھی ان کے انٹرویوز کنڈکٹ کریں گے، ان کے سرمنز جو ہیں وہ ریکارڈ کروائیں گے۔ اس طرح ہم مل کے بہت سارا کام کریں گے۔ اگر آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو بھی ضرور حصہ اس میں دیں گے۔ پریز دی لارڈ۔ تو نام رندھاوا، خداوند آپ کو برکت دے۔ وی آر پراؤڈ دیٹ یو آر پارٹ آف فضل ٹیلی ویژن۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ وی آنر یور سروسز۔ آپ اپنا وقت، اپنا ٹیلنٹ جو خداوند کو دے رہے ہیں، خداوند تو آپ کو اجر دے گا، لیکن ہم بھی آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں تاکہ مل کر یسوع کے کام کو ہم کریں گے۔ پریز دی لارڈ۔ اسی طرح سرفراز بھائی، اس سے پہلے کہ ہم اجازت چاہیں، اگر آپ بھی کوئی دل کی بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس موقع ہے۔ جی سسٹر، میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں مسیحی بچیاں اپنے اوقات سے بڑھ کر جو کام کرتی ہیں کہ اپنے مذہب کو چھوڑ کے ایک زندہ جلالی یسوع مسیح کے نام کو چھوڑ کے کسی اور مذہب میں کنورٹ ہوتی ہیں، تو انہیں میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ ہماری پوری قوم کے لیے، ہماری پوری مینورٹی کے لیے یہ بہت بے عزتی کا کام ہے۔ یہ ایسا کام کرنے سے پہلے انہیں 100 بار سوچنا چاہیے کہ یہ ہماری پوری قوم، ہماری پوری مسیحیت کے لیے یہ بے عزتی کا کام ہے۔ اگر انہیں تھوڑی سی عقل ہو، شہرت ہو، اگر ماں باپ کی عزت ان کے دل میں ہے تو انہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ پلیز میرا یہی میسیج سب کے لیے ہے کہ بچیاں سب کی ایک جیسی ہیں، چاہے وہ امیر ہو، غریب ہو، جیسا بھی ہو، چاہے وہ ایم پی اے ہو، چاہے وہ کونسلر ہو، چاہے وہ دیہڑی دار مزدور ہو، سب کی عزت ایک برابر ہوتی ہے۔
चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, सबको ये सोचना चाहिए कि हर किसी का ख्याल रखें, और ये मैं सबको मैसेज देना चाहता हूँ। थैंक यू। बिल्कुल ठीक कहा प्यारे भाई ने, ना सिर्फ बेटियों को बल्कि जितने भी बेटे भी देख रहे हैं, आप सबों को भी कहना चाहती हूँ ज़रूर खुदा के कलाम की तालीम को अपनी ज़िंदगी में लें। अगर खुदा के कलाम का बीज आपकी ज़िंदगी में होगा तो कभी भी आप ऐसा कदम नहीं उठाएंगे। वालदैन को भी कहना चाहती हूँ अपने बच्चों की तरबियत खुदा के कलाम के मुताबिक कीजिए। जब खुदा के कलाम के मुताबिक तरबियत करेंगे तो बच्चे आपके लिए ठोकर का वसीला नहीं बल्कि बरकत का वसीला बनेंगे। तो पास्टर इमरान, मैं चाहती हूँ कि आप सरगोदा की टीम के लिए ब्लेसिंग चाहें और नाज़रीन के लिए ब्लेसिंग चाहें। जी ज़रूर। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे चीज़ों खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, ग्रेस फॉर ऑल के लिए। तो आए मेरे चीज़ों, अपनी आँखों को बंद कीजिए, हम दुआ करेंगे। अगर जहाँ पर भी आपके बदन के अंदर बीमारी है, आप बीमारी वाली जगह पर हाथ रख लीजिए। हम सारे खादम मिलकर खुदा की खादमा के साथ दुआ करेंगे और खुदा उनका पाक रूह आपको छुएगा। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुदस, खुदाम यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदाम तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए और आज के खूबसूरत दिन के लिए जो खुदाम तूने हमारी ज़िंदगी के अंदर ये खूबसूरत दिन, वक़्त खुदाम देखिए टाइम मुहैया किया ताकि हम तेरी हजूरी के अंदर झुक सकें। तो आज के इस प्रोग्राम के लिए हमारा दिल खुदाम तेरी शुक्रगुजारी से भरा है। खुदाम देख अपने भाइयों के लिए, खुदाम देख तमाम जितने भी खुदाम देख इस वक्त सरगोदा से हमारे साथ इस प्रोग्राम के अंदर हैं, बाप यीशु के नाम से आज के खुदाम देख इस प्रोग्राम के वसीला से जो खुदाम तूने अपने बेटे बेटियों को बरकत दी, खुदाम देख हमारा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा है और खुदाम तेरी मिन्नत करते हैं कि यीशु के नाम से आज खुदाम तो अपने कवि हाथ को बढ़ा और एक एक भाई पर, बहन पर, बच्चों पर, बुजुर्गों पर रख ताकि हर तरह की सारी कमज़ोरी, बीमारी खुदाम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहे, ताकि यीशु के नाम से जो बीमार हैं तेरे बेटे यीशु के नाम से शिफा पाएँ। हर तरह की कैंसर की बीमारी, हर तरह की गिल्टियाँ, रसौलियाँ मसीह के नाम से रिमूव हो। जो खुदाम देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते, आज यीशु के नाम से हर तरह के बंद कान यीशु के नाम से खुल जाएं, बंद जुबान मसीह के नाम से खुल जाए, बंद आंखें यीशु के नाम से खुल जाएं, ताकि तेरा रूह कुदस जलाली काम करे। और जो खुदाम देख चल नहीं सकते आज यीशु के नाम से अभी इसी घड़ी चलना शुरू करें। जो बेड्स पर हैं, व्हील चेयर पर हैं, आज खुदाम तेरा रूह कुदस खुदाम देख जलाली काम करे और हर तरह के बंधन जुए यीशु मसीह के नाम से खुदाम देख टूट जाएं, ताकि खुदाम तेरा रूह कुदस आज एक एक के ख़ानदान के अंदर, जिंदगियों के अंदर जलाली काम करे और खुदाम तेरे बेटे बेटियां तुझ में तेरे जलाल में बढ़ते जाएं। और यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदाम देख जिनके पास घर नहीं, खुदाम तूने घर जैसी बरकत दे। जो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं खुदाम तू उनके लिए बाहर के दरवाज़ों को खोल। जिनके पास जॉब नहीं खुदाम देख यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस जलाली काम करें। और ख़ास तौर पर आज उन भाइयों के लिए, बहनों के लिए, उन जोड़ों के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं जिनके पास औलाद नहीं, बाप यीशु के नाम से आज उन्हें ब्लेस करते, बरकत देते हैं कि खुदाम तूने खूबसूरत बेटे बेटियों जैसी बरकत दे, ताकि तेरा पाक रूह कुदस जलाली काम करे। जिनके खुदाम दे गुर्दे काम नहीं करते, डॉक्टर्स ने डायलिसिस का बताया, हर तरह की गुर्दों की बीमारी यीशु के नाम में जाती रहे। जिनके पित्ते के अंदर पथरी है, स्टोन है, बाप यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस खुदाम देख एक एक का ऑपरेशन करे। हर तरह की कमर की दर्द, सर की दर्द, घुटनों की खुदाम तेरे बेटे यीशु के नाम में जाती रहे, ताकि आज खुदाम तू एक एक को छू और बड़ी बरकत दे। खुदाम देख सर से पांव के तलवे तक की सारी बीमारियां आज खुदाम देख तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहें। और जिन खानदानों को खुदाम देख अबलीस ने जकड़ा है, जिनके खानदान के अंदर अबलीस काम करता, लड़ाई झगड़े की सूरत में या किसी भी तरह से, हर तरह के सारे खुदाम तो अबलीस की
ताकत पर, जोर पर गालिब बना, ताकि यीशु के नाम में तेरे बेटे बेटियां आज़ाद हों, खुदावंद बहाल हों और तेरा रूल कुदस जलाली काम करें। और आज के इस प्रोग्राम के लिए, हर एक बात के लिए खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद यीशु के नाम से सरगोदा की सारी टीम के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं, ताकि यीशु के नाम से खुदाम इसी तरह तेरा रूल कुदस, खुदाम तेरा पाक रूह, खुदाम तमाम खादमीन को, खुदाम तमाम अपने भाइयों को तेरे खून में छुपा देते हैं, ताकि इन्हें कसरत से इस्तेमाल करता रहे और तेरा रूल कुदस खुदाम जलाली काम करे। प्यारे भाई नाम रंधावा के लिए, खुदाम उनकी पूरी फैमिली के लिए, जो खुदाम कोऑर्डिनेटर सरगोदा है, खुदाम यीशु के नाम में तेरा फसल वाला हाथ चाहते हैं, ताकि तेरा रूल कुदस एक भी लम्हा खुदाम तेरे बंदा से, उनके ख़ानदान से जुदा न होता, कि यीशु के नाम से आज के प्रोग्राम का खुदाम जलाल, इज्जत, ऑनर हम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं। और इसी तरह खुदाम तमाम चर्चेस के लिए, कलीसियाओं के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं। तो खुदाम चर्चेस को भी बढ़ा, कलीसियाएं बढ़ें और खुदाम तेरा रूल कुदस जलाली काम करें। दुआ करते हैं खुदाम मुल्क पाकिस्तान की तरक्की के लिए, बका के लिए, अमन के लिए। खुदाम तो पाकिस्तान को भी और बरकत दे, ताकि तेरा रूल कुदस एक भी लम्हा खुदाम पाकिस्तान से भी जुदा न हो। इसी तरह दुआ करते हैं खुदाम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं, पाक अफवाज के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, तमाम इंटेलिजेंस इदारों के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं, ताकि यीशु के नाम से खुदाम पाकिस्तान और हम सब खुदाम तुझ में तेरे जलाल में बढ़ते जाएं। और खुदाम सारा जलाल, सारी इज्जत तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को मिले। और इस प्रोग्राम का खुदाम सारा जलाल, इज्जत, ऑनर, ग्रेस फॉर ऑल का खुदाम हम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, मसीह के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच पास्टर इमरान। यकीनन मेरा ईमान है जैसे हमने मिलकर दुआ की, खुदा के पाक रूह ने वैसा ही कर दिया है। फिर भी चौधरी यकूब जलाल रंधावा, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। आज आप अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के फजल टेलीविज़न के स्टूडियो में आए। इसी तरह काउंसलर साहब सरफराज भाई, आपका भी शुक्रिया। खुदावंद आपको भी बरकत दे। पास्टर सैमुअल जावेद, खुदावंद आपको भी बरकत दे। और इनाम रंधावा, खुदावंद आपको भी बरकत दे। तो नाज़रीन, आप ज़रूर हमारी टीम को अप्रिशिएट कीजिए। जब नौजवान प्रोग्राम करते हैं आप भी हिस्सा बने और ज़रूर अप्रिशिएट भी किया करें और मिलकर यीशु के नाम को फैलाया करें, मिलकर यीशु के नाम को बढ़ाया करें। तो पास्टर इमरान, इसी के साथ वक्त आ जाता है, लेते हैं नाज़रीन से इजाज़त। नाज़रीन अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। इसी के साथ नाज़रीन वक्त आ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त। अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।